گویا بہ امس اویس احزا قادر صبس احلن وسن ویلکم کران سو سنو کڑت ہم تمہیں گلے لگانے کے لیے تیار ان شاء اللہ تعالیٰ. ول من اہل حدیث ول زان اہل حدیث کیا گو ول بان نبی سن پوز پیروکار بے چھس بہ داودی صبس تہ ادبن تہ احترام ونان میں آپ کو دعوت دیتا ہوں میرے پاس بیٹھو اس بہمو اس کرو اتنا ٹاپک اس پر کرو اس کا اور آخری نقطہ میں یہ کہوں گا یم تہ مسلک ونکس تم اس مسلکن اخس لڑائی آج مسلکس مسلکسی مز لڑائی اخ مسلمان اخ اس مشہور اخ مبلغ بریلوی مختلف فکر کن اویس رضا قادری صاحب تم ون پنس تقریر من دن یہ دون بریلی بھی دیوبندی اہل حدیث ساری دن اگرچہ اس پن اختلاف دن ساری مگر ساری مسلمان اس ساری اخلیم پڑھان بہترین کت ان اچھی بات کہیں میں قبول کرتا ہوں یہ چیز اور میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں اس بات پر اگرچہ باقی پالیسیز مان بہ کی ون صحیح دن کن برادری مے کور زور امی تفسیر منتخب تاکہ تہ جوان یہ سمجھ یمن تو اس درمیان یہ اختلافات اختلافات آنے باوجود وہ ہمارے بھائی ہیں ہم ان کے بھائی ہیں مسلمان ہیں ہم بھی مسلمان ہیں مگر ساری گرو گھنٹال تو دچن خبر آسان اتھ پہ بس شور ساؤتھ الیا اولیا والو کور اتھ پہ بڑ بڑ کانفرنس اتھے بڑ بڑ تہند علما تو بی فضلہ ان تمو دو دوبک اہل سنت وال جماعت خارج نفر کیا ام وہب سن بھائی آج نئی نئی مولانا درائے اس تم دن وی ساری کن پرواہ نسا نبی صب مرد ونتن سن پن دسگیر صبح شیلنا پڑنس شرک ونتن سہ پن نبی صب علم غبس انکار کرتن سہ پن تھی مے کن ساری ونتن نبی صب دیوار پکن علم سہ پن مگر اہل سنہ ول جماعت سہ پن کی اس نبی سن مسلمان کہین سن سن کے بچارے سنی ہو گئے ہیں ان کو لگتا ہے بس سنیت ہی نہیں کو پتا ہے پتہ مولانا الحاج کیا عبدالرشید داودی صاحب رب کرنس اصل ہدایت تمو تر اوتر بڑ زبردست امس زجر و توبیق اور ٹارگیٹ دے ام ہسا ون تم بھائی یہ نبی اس ون مرد اور بے ادبوں کے ساتھ ہم احتیاط کریں یہ ہم سے نہیں ہو سکتا ہے اور یہ یاد رکھو یہ سنیت نہیں ہے یہ سنیت کے ساتھ بڑا دھوکہ ہو رہا ہے یم تمن لکن سے جہاد کات کرن یمو نبی کریم شانس مز تحریر مز کتابن مز انتہائی زیادہ بے ادبی کر حد کھو زیادہ کرامو کفر فتوا لگائی بنیادن پہ یعنی امیک مطلب گو ان محبت برت کوٹ کوٹ کی اچھا محبت بر کی تاز اچھا نبی گزرو صلی اللہ مے ون تو اس نفر ون نبی گزرو یہ مسلمان دپان نا قرآن کریم ونان سورہ زمر سورہ نمبر کنتاجی آیت نمبر 3 اے نبی تھی مر تھی مر میت لفظ گیا فات سورہ زمر آیت نمبر 30 سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 43 رب فرمان وما محمد الا رسول قد خلف من قبله الرسل افا ان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين محمد کچھ نہیں ہے صرف رسول ہے روبنا افا ان مات مات کیا کو ڈکشنری کھولو مات اگر یہ مر جائے تو اللہ اگر اللہ کے اپنے نبی کو کہہ رہا ہے کہ اگر یہ مر جائے آپ کو اے نبی آپ کو مرنا ہے روب سے وہ حضور کے حیات النبی ہی پہ اتحاد ہو سکتا ہے اس کے علاوہ اتحاد نہیں ہو سکتا اس کے ساتھ اتحاد کیسے ہو سکتا ہے جو یہ کہے گا نبی مر کر مٹی میں مل گیا پروفیسر گستاخ عائشہ رضی اللہ عنہ فرمان توفی النبی نبی کر تمس گو وفات نبی مر گئے میری گود میں گویا بہس امس اویس احزا قادر صبس اہلن وسن ویلکم کران سو سنو کڑت ہم تمہیں گلے لگانے کے لیے تیار ان شاء اللہ تعالیٰ ول من اہل حدیث ول زان اہل حدیث کیا گو ول بان نبی سن پوز پیروکار جذب گڈنک پہ شوق بہت من اہل حدیث کھسان ممبرس پہ تو کران مخالفت پوز شو
اکہ دن میں لڑک پانچ شہر نمہ شہر معراج کرتے راتس مخالفت آلے دسن راتس راتس دراؤ کیا تیمس وچ اس میں گار ایک فتوا بنا اس بنا سوئی دین اس دین من محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام بیش تو داودی صاحب است ادبن تے احترام ان کہ لوک میں بیچار تم چھ ان پڑھ تھا کہ نار نار دیوان تم چھ تھا کر ہے نہاز بھائی بن کہ یہ داودی دا ویسا نہیں ہے محبت جتنی آپ کو اللہ کے نبی سے ہے اس سے زیادہ ہم کو ہے اور ہم سے زیادہ محبت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ہے کس ٹائم تھے وہ نبی صلی اللہ ابوبکر صدیق مون اور تاریخ کے پنوں پر یہ خطبہ ہے صحیح بخاری حدیث نمبر 12781 حدیث نمبر 1782 اسی حدیث نمبر صحیح بخاری کتاب الجنایت کتاب نمبر 3 تو فرما من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات یا تھجو یست محمد عربی سس اوس عبادت کرام اتا من سزوین فان محمدا قد مات محمد مر چکے ہیں صلی اللہ علیہ اچھ بنا ادبان تمنو تشریف تمو خود انتقال پر مرال مگر ابو بکر چھنا مختدی ابو بکر چھنا امتی اگر ابو بکر سے لگا ہو یہ فتوا سوچن سنیت نے سوچ اہل سنت والجماعت کی ہیں ابو بکر جب مسلمان نہیں ہے سنی نہیں پھر کون سنی ہے بھائی ابو بکر سے محبت کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فان محمدا قد مات ومن يعبد الله فهو حي لا يموت مگر جس رب سے عبادت چھ کران صحیح کہ میرے رب سے اس پر میں نے خطبہ دیا ہے کبھی انشاءاللہ موقع ہے کبھی تفصیل تو بہرحال تم تقریر گسن کریں گے امت اس میں انتشار ہے حضرت فرمو میں نے امت اس گسن 63 فرق ہماشن سری کلمہ پڑھن 27 جہنم میں جھکے گا اکے جان اکے جان اکے جان اس کی پر دیمو تمن جنتی لیبل یم نبی صاحب مخالف ہاشن بے ادب ہاشن گستاخ ہاشن وہ تو کافر ہے مرتد ہے ہم ان کو مسلمان کیسے کہہ سکتے وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے لوکن چھتی نار جنا ہنگ تم اس میں کرا کچھ میں اپ کو دعوت دیتا ہوں میرے پاس پچھلا پر طالب علم میرے پاس بیٹھو اس بہمو اس کرو ایک تو ٹاپک اس پر کرو اس کا بڑے جس سے نفرت وہ تقریر کرنی جگر جس سے شک ہو وہ تحریر کرنی ہاں گناہگار بندوں کی تحقیر کرنی مسلمان بھائی کی تکفیر کرنی یہ ہے عالموں کے ہمارے طریقہ یہ ہے حادیوں کے ہمارے طریقہ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین